कायनात को आर्जी बनाया है, मुस्तकिल नहीं है। कुल मताउ दुनिया कलील, ये हमें इल्म माँ की गोद में मिल गया। अरबों डॉलर खर्च हो रहे हैं कि बनाने वाला कौन है, ये कायनात कैसे बनी है, और अभी तक वो धक्के खा रहे हैं और धक्के खाते रहेंगे जब तक वो अल्लाह के नबी की तरफ, नबियों के इल्म की तरफ नहीं लौटते। नहीं कोई पता लगा सकता कि इस कायनात को किसने बनाया, क्यों बनाया, कब तक रहेगी, मुझे क्यों बनाया, मैं कब तक हूँ, मौत के बाद मेरे साथ क्या होने वाला है। ये वो सवाल हैं जिनका कोई जवाब नहीं इंसान के इल्म के पास। इसमें इंसान जाहिल है। और अल्लाह ताला कुरान में एक फैसला कुन आयत फरमाता है, वमा ऊतीतुम मिनल इल्म इल्ला कलीला, हमने तुम्हें बहुत थोड़ा इल्म दिया है। तो हमारा इल्म है आँखों के ज़रिए। अब मैं सामने देख रहा हूँ, इधर उधर नज़र नहीं आ रहा, पीछे नज़र नहीं आ रहा, दाएं नज़र नहीं आ रहा, बाएं नज़र नहीं आ रहा, ऊपर नज़र नहीं आ रहा, नीचे नज़र नहीं आ रहा। हमारा इल्म है कानों के ज़रिए। मैं अकेला बोल रहा हूँ, आप सुन रहे हैं। यहाँ 3 इकट्ठे माइक पे शुरू हो जाएं, आपको एक लफ्ज़ समझ में नहीं आएगा। हमारा इल्म है अक़ल के ज़रिए। अक़ल एक वक्त में एक चीज़ को सोचती है, दूसरे को सोचने लगे तो पहले भी गायब हो जाती है। माँ के अपने जने हुए 3 बच्चे इकट्ठे आके शोर मचाना शुरू कर दें तो वो एक एक को मारेगी। वो लुदे पठे हो, पीछा हटो, पीछा हटो, पीछा हटो। वो कंफ्यूज हो जाती है। अकल काम नहीं करती कि तीनों ही कोई ना कोई चीज़ मांग रहे होते हैं। तो हमारा इल्म उन रास्तों से है जो कमज़ोर हैं, तो आगे इल्म भी कमज़ोर है। अल्लाह कैसा है, उसका इल्म कैसा है। अल्लाह की बादशाही, लहू मा फिस समावात व मा फिल अर्द व मा बैनहुमा व मा तहत अस-सरा। आसमान अल्लाह के, ये हमें इल्म कुरान से मिला, अल्लाह के नबी से मिला। ज़मीन अल्लाह की, दरमियान अल्लाह का, ज़मीन के नीचे सब कुछ अल्लाह का। इस सारी कायनात पर कब्ज़ा किसका है। अल अर्दु जमीअन क़ब्दतुहु यौमल क़ियामति वस्समावातु मत्विय्यातुम बियमीनिहि सुब्हानहु व तआला अम्मा युश्रिकून युमसिकुस समाअ अन तक़अ अलल अर्द इल्ला बिइज़्निहि इन्नल्लाह बिन्नासि लरऊफ़ुर रहीम। ये इल्म हमें कुरान से मिला कि अल्लाह कहता है एक अल्लाह है जिसने ज़मीन आसमान को थामा हुआ है, पकड़ा हुआ है। ये हिल नहीं सकते, ये गिर नहीं सकते। हल तरा मिन फुतूर, आसमानों में कोई कमी कजी नहीं दिखा सकते। और मैं अकेला हूँ। लौ कान फ़ीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफ़सदता, अगर ज़मीन आसमान में 2 खुदा होते, 3 होते तो सारी कायनात तबाह बर्बाद हो जाती। वला अला बाज़ुहुम अला बाज़, बाज़ से लड़ते, जैसे दुनिया में लड़ रहे हैं तो ऐसे ही वो खुदा भी लड़ते और ज़मीन आसमान का निज़ाम दरहम बरहम हो जाता। तो ये इल्म नबी के ज़रिए से हमारे पास आया कि इस कायनात को अल्लाह ने बनाया है। मुझे किसने बनाया है, मेरे लिए ज़िला मुल्तान क्यों मुंतखब किया है, मेरे लिए राजपूत फैमिली क्यों मुंतखब की है, कोई उर्दू पंजाबी क्यों बनाई है, ये मेरे अल्लाह की चॉइस है, मेरी कोई चॉइस कोई नहीं। ये औरतें क्यों बन गईं, आप मर्द क्यों बन गए, कोई काला क्यों बन गया, कोई गोरा क्यों बन गया, किसी के ऐनक क्यों चढ़ गई, किसी के हाथ में लाठी क्यों आ गई, कोई लंगड़ा हो के क्यों चल रहा है, कोई बेड पे पड़ा क्यों पड़ा हुआ है। इस सब के पीछे एक अल्लाह है, यफ़अलु मा यशा, तेरा अल्लाह जो चाहता है करता है। बारिश कहाँ से आती है, यहाँ हर वक्त ही बादल हैं। यहाँ कम हो गए हैं। 82 में जब मैं आया था तो पूरे 40 दिन सूरज नज़र नहीं आया था, बारिश ही बारिश थी, बारिश ही बारिश थी। अब तो लगता है जैसे पाकिस्तान में ही फिर रहे हैं, वो एडी वडी ठंड कोई नहीं। तो
کون ہے کہ الم تر ان اللہ یزجی سحابہ، دیکھتے نہیں تیرا رب بادلوں کو لے کے آتا ہے، پھر کیا کرتا ہے، ثم یجعلہ رکاما، پھر ان کو اوپر نیچے تہ بتہ لگاتا ہے، پھر کیا کرتا ہے، انا صببنا الماء صبا، پھر اس میں سے پانی برساتا ہے، پھر کیا کرتا ہے، ثم شققنا الارض شقا، پھر زمین کو پھاڑتا ہے، پھر کیا کرتا ہے، فانبتنا فیہا حبا وعنبا وقضبا وزیتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاکہتا وابا، اس سے چارہ نکالتا ہے، غلہ نکالتا ہے، پھول نکالتا ہے، انگور نکالتا ہے، زیتون نکالتا ہے، کھجور نکلتی ہے۔ اتنی چھوٹی سی گٹھلی میں اتنی میٹھی کھجور کیسے بن جاتی ہے؟ اتنی چھوٹی سی گٹھلی میں اتنا بڑا ناریل کیسے بن جاتا ہے؟ اس ناریل میں 50 فٹ کی بلندی پر اندر پانی کون بھرتا ہے؟ سفید لیئر کون بناتا ہے؟ اس کو مزیدار کون بناتا ہے؟ آم میں خوشبو کون رکھتا ہے؟ کریلے میں کڑواہٹ کہاں سے آ جاتی ہے؟ بھنڈی میں لیس کہاں سے آ جاتی ہے؟ سانپ کے منہ میں زہر کیسے آ جاتا ہے؟ مچھلی پانی میں کیوں رہنا چاہتی ہے؟ پرندے ہواؤں میں کیوں اڑنا چاہتے ہیں؟ اس کے پیچھے ایک ہے جس کا نام ہے اللہ، اور وہ ہے لا الہ الا ہو، کوئی اس کے سوا معبود نہیں ہے، وہ اکیلا ہے۔ لا الحی القیوم، قائم اور زندہ ہے، لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، نہ سوتا ہے نہ اونگتا ہے۔ امن خلق السماوات والارض، اب اللہ تعالیٰ ہمیں چیلنج کرتا ہے۔ یہ جو آج کل ایتھیزم دوبارہ شروع ہو گیا ہے، یہ 18ویں صدی میں آیا تھا، اور اب فیشن کے طور پر ہمارے بچے بھی ایتھیسٹ بن رہے ہیں، تو بیوقوف ہیں بیچاروں کو پتہ کوئی نہیں ہے، اپنا پیشاب تو روک نہیں سکتے اور کہتے ہیں خدا کوئی نہیں ہے۔ کیڑے کملن، وہ کدائیں پیٹ میں درد و مروڑ اور جلاب لگ جائیں، کرمالا بیٹھا ہوئے گا سڑک تے پینٹ لا کے، کہتا خدا کوئی نہیں۔ نیند چڑھ جائے تو پڑا ہوتا ہے کون ہے، کون ہے؟ اب اللہ کہتا ہے امن خلق السماوات والارض، کیا لہجے میں تکبر ہے، میں اس کی تھوڑی نقل اتار رہا ہوں۔ امن خلق السماوات والارض، یہ ایسے نہیں ہے امن خلق السماوات والارض، یہ ہے امن خلق السماوات والارض، کس نے زمین آسمان کو بنایا؟ امن خلق السماوات والارض، کوئی ہے اللہ کے سوا جو زمین آسمان کو بنا کے دکھائے؟ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً، کس نے آسمان سے پانی اتارا؟ فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ، کس نے خوبصورت باغ باغیچے لگائے؟ ہمارا علاقہ آموں کے باغات کا ہے، خشک لکڑی، کڑوی لکڑی، کڑوا چھلکا، اور اس سے چونسا آم کیا مٹھاس لے کے پیدا ہوتا ہے۔ یہ کون مٹھاس ڈال رہا ہے؟ یہ کہاں سے آ رہی ہے؟ کیا پانی میں شوگر ڈالی تھی یا اس کو کھاد میں شوگر ڈال کے دی تھی؟ یہ کون اس کے اندر مٹھاس پیدا کر رہا ہے؟ ہر آم کا سائز الگ، ذائقہ الگ، خوشبو الگ۔ فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ، پھر کہتا مَا كَانَ لَكُمْ أَن تُنبِتُوا شَجَرَهَا، ایک درخت پیدا کر کے دکھا دو۔ اللہ چیلنج کرتا ہے، ایک درخت پیدا کر کے دکھا دو۔ اَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ، ہے کوئی تیرے رب کے سوا یہ سب کچھ کرنے والا؟ نہیں، یا اللہ کوئی نہیں۔ پھر اللہ گلہ کرتا ہے اولڈم والو، بل ہم قوم یعدلون، پھر تم اولڈم میں آ کے مجھے بھول ہی گئے ہو، یہاں آ کے مجھے بھول ہی گئے ہو، جنہیں دیکھو پاؤنڈ پاؤنڈ پاؤنڈ، جس کو دیکھو بیزی بیزی بیزی۔ یہ کیا زندگی ہے؟ بانڈے بھی آپ پہ دھوو، کپڑے بھی آپ پہ دھوو، پٹرول بھی آپ پہ پاؤ، میٹ بھی آپ پہ دھوو۔ آئے تو تھے یہاں آرام کرنے کے، مزے کی زندگی ہو۔ کئی سال پہلے میرے ایک دوست نے مجھے گاڑی میں بٹھایا تو مجھے وہ عجب سی لگی، میں نے پہلے دیکھی نہیں تھی، تو وہ بڑے فخر سے کہنے لگا یہ مے بیک ہے۔ تو میں نے تو پہلی دفعہ نام سنا تھا، میں نے کہا مے بیک، یہ کیوں بتا رہے ہو؟
کہا یہ بہت اعلیٰ گاڑی ہے. میں نے کہا کتنے کی ہے؟ کہا یہ 2.5 لاکھ کی ہے. میں نے کہا اس کا ڈرائیور کون ہے؟ کہا جی وہ تو ہم خود ہی چلاتے ہیں. میں کہا ساڑی سزوکی چنگی ہے، ساڑا ڈرائیور ہوندہ ہے.